يا شهر البركات، يا رمضان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت شمعون یہ بنی اسرائیل میں سے ہوا کرتے تھے، ایک بزرگ تھے، با کرامت تھے. ان کی ایک ایمان افروز حکایت آتی ہے ہمارے سامنے. پچھلے درس میں نے آپ سے کہا تھا کہ مکاشفۃ القلوب میں آتی ہے، صفحہ نمبر 306 پر بڑی تفصیل سے آتی ہے، تو اس کو میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں کہ حضرت شمعون رحمت اللہ علیہ نے 1000 ماہ اس طرح عبادت کی کہ رات کو قیام اور دن کو روزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ اللہ کی راہ میں کفار کے ساتھ جہاد بھی کرتے، اور وہ اس قدر طاقتور تھے کہ لوہے کی وزنی اور مضبوط زنجیریں ہاتھوں سے توڑ ڈالتے تھے. کفار نے جب دیکھا کہ حضرت شمعون پر کوئی بھی حربہ کارگر نہیں گزرتا، تو باہم مشورہ کرنے کے بعد مال و دولت کا لالچ دے کر آپ کی بیوی کو اس بات پر آمادہ کر لیا کہ وہ کسی طرح رات کو نیند کی حالت میں جب آپ کو پائے، تو جب کبھی غنودگی کا یا کسی اس قسم کا جھپکا لگے تو مضبوط رسیوں سے انہیں باندھ کر ان کفار کے حوالے کر دے. تو بے وفا بیوی نے ایسا ہی کیا. جب آپ رحمت اللہ علیہ بیدار ہوئے اور اپنے آپ کو رسیوں سے باندھا ہوا پایا، تو فوراً اپنے اعضاء کو حرکت دی، دیکھتے ہی دیکھتے رسیاں ٹوٹ گئیں اور آپ آزاد ہو گئے. پھر اپنی بیوی سے پوچھا کہ مجھے کس نے باندھا تھا، تو بے وفا بیوی نے جھوٹ موٹ کہہ دیا کہ میں تو آپ کی طاقت کا اندازہ لگانا چاہتی تھی. بات رفا دفا ہو گئی. بے وفا بیوی پھر کسی موقع کی طاق میں لگ گئی. ایک بار پھر جب نیند کا غلبہ ہوا تو اس نے آپ کو لوہے کی زنجیروں میں جکڑ دیا. جو ہی آنکھ کھلی تو آپ نے ایک ہی جھٹکے میں زنجیر کی ایک ایک کڑی الگ کر دی اور آزاد ہو گئے. بیوی یہ دیکھ کر بہت سٹ پٹا گئی، مگر پھر مکاری سے کام لیتے ہوئے کہنے لگی کہ سبحان اللہ، آپ کو تو اللہ تعالیٰ نے بہت طاقت دی ہے، میں یہی آزما رہی تھی. دوران گفتگو حضرت شمعون نے اپنی بیوی کے آگے اپنا ایک راز افشا کرتے ہوئے فرمایا کہ بھئی دیکھو، مجھ پر اللہ کا بڑا کرم ہے، اس نے اپنی مجھے ولایت کا ایسا شرف عنایت فرمایا ہے کہ مجھ پر دنیا کی کوئی چیز اثر نہیں کرتی مگر سوائے میرے بالوں کے. تو چالاک عورت بات سمجھ گئی، اسے دنیا کی محبت نے اندھا کر رکھا تھا. آخر ایک بار موقع پا کر اس نے حضرت شمعون کو آپ ہی کے 8 گیسوں سے یعنی زلفوں سے باندھ دیا، جو بہت دراز تھے، کیونکہ اس زمانے میں اگلی امت کے بزرگ جو ہے وہ لمبے لمبے گیسو بھی رکھا کرتے تھے، لمبے لمبے بال بھی رکھا کرتے تھے. بہرحال جب ان کی آنکھ کھلی تو دیکھا کہ وہ تو اپنے ہی بالوں میں بند گئے، تو اب آزاد کیسے ہوں؟ اب دنیا کی دولت اس عورت کے آگے جو ہے پٹی باندھ چکی تھی، تو اپنے شوہر کو اس نے اٹھا کر دشمنوں کے حوالے کر دیا. کفار نے حضرت شمعون کو ایک ستون سے باندھ دیا اور انتہائی بے دردی کے ساتھ ان کے ہونٹ اور کان کاٹ ڈالے. تب اس نیک بندے نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ اسے ان بندھنوں کو توڑنے کی قوت بخشے اور ان کافروں پر یہ ستون ماں چھت گرا دے اور اسے ان سے نجات دے دے. چنانچہ اللہ نے ان کو ایسی قوت بخشی کہ وہ ہلے تو ان کے تمام بندھن ٹوٹ گئے. تب انہوں نے ستون کو ہلایا جس کی وجہ سے چھت کافروں پر آ گری اور وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے، اور اللہ کے اس نیک بندے کو یوں اللہ تعالیٰ نے نجات بخشی. تو ماخوذ ہے مکاشفۃ القلوب صفحہ نمبر 306 سے، واللہ اعلم بالصواب. اسرائیلیات میں سے ہے. اگین جیسا کہ پہلے میں نے آپ سے کہا تھا کہ لا نصدقہم ولا نکذبہم، ہم نے ان کو آپ کے سامنے بس نقل کر دیا ہے آپ کی معلومات کے لیے. اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو کرامات سے نوازتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ کام کرتے ہیں جو خلاف خرقت ہوتا ہے، خلاف عادت ہوتا ہے، اسی لیے اسے کرامت کہتے ہیں. نبی کے ہاتھ پر ہو تو معجزہ ہے، ولی کے ہاتھ پر ہو تو کرامت ہے. وما علینا الا البلاغ.